معزز سامعین کرام، السلام علیکم۔ پہلی مرتبہ آپ کے دیار محبت میں حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے۔ چاہتا یہ ہوں کہ جو لوگ اس طرف ہیں اور جو لوگ اس طرف ہیں وہ درمیان میں آ جائیں تاکہ بات پہنچانے میں آسانی ہو جائے۔ بھائی درمیان میں آ جائیے، سامنے آپ لوگ۔ ارے آ جائیے، ایسے نہ شرمائیے میرے بھائی، آ جائیے۔ اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں، مطلع حاضر کرتا ہوں۔ وہ ہر بلا فدک کے چوروں کا نام و نشان نہیں، باغ فدک کے چوروں کا نام و نشان نہیں، چرچا مگر بطول کا سارے جہاں میں ہے۔ مگر بطول کا سارے جہاں میں ہے، تشریف لے کے آئے ہیں جنت سے پنجتن، تشریف لے جشن فرش پر ہے کہ ملک جینا میں ہے، یہ جشن فرش پر ہے کہ ملک جینا میں ہے، جنت میں آج کیسے لگے ہم جنت میں آج کیسے لگے انبیاء کا دل، جنت میں آج کیسے لگے انبیاء کا دل، شہزادی رسول کی آمد جہاں میں ہے، شہزادی رسول کی آمد جہاں میں ہے۔ باقی ہے کربلا کی بدولت یہ بندگی، باقی ہے کربلا کی بدولت یہ بندگی، شبیر ہے نماز میں اکبر رضا میں ہے، شبیر ہے نماز میں اکبر رضا میں ہے، شبیر ہے نماز میں اکبر عزا میں ہے،
ہنس کے ایسا کھڑا کر دیا سوال، اصغر نے ہنس کے ایسا کھڑا کر دیا سوال، اصغر نے ہنس کے ایسا کھڑا کر دیا سوال، الجھی وہ قوم آج بھی تیرو کماں میں ہے، الجھی وہ قوم آج بھی تیرو کماں میں ہے، یہ خواہش حسین علیہ السلام ہے، یہ خواہش حسین علیہ السلام ہے، بہت ہی اس لیے ہندوستان میں ہے، خوبی بہت ہی اس لیے ہندوستان میں ہے، خوبی بہت ہی اس لیے ہندوستان میں ہے۔ اس سلسلے کا آخری شعر اور حاضر کرتا ہوں، بولی بطول فرش عزا پر جو آ گیا، بولی بطول فرش عزا پر جو آ گیا، وہ پھول کی ہی طرح میرے گل خوبی بہت ہی اس لیے ہندوستان میں ہے، چھینا تھا کل جنہوں نے مناظر حق بطول، چھینا تھا کل جنہوں تک انہی کی نسل پریشان جہاں